बल्ले बल्ले ओ बल्ले बल्ले, ओ शुक्री खुदा, आज मैं आज़ाद हो गई। मिनाल ने अपना शोक चुनरी का दुपट्टा किसी फातेह जनरल के झंडे की तरह हवा में लहराया और वो लाहौर में किसी तूफान की तरह दाखिल हुई। उसके पैरों में लगी घुंघरू वाली जूती हल्की हल्की छनकार कर रही थी। उसने शानों को यूं मटकाया जैसे आज ही उसे किसी बैनुल कौमी डांस मुकाबले में गोल्ड मेडल मिला हो और वो विक्ट्री लैप पर निकली हो। उसे पक्का यकीन था कि उसकी माँ ने उस अखड़ू हाजिम के रिश्ते से इनकार कर दिया और ये इस आज़ादी का जश्न था। अम्मी जी, अम्मी जी मिठाई किधर है? आज तो आपको पूरा मोहल्ला डेक लगाकर देके पकाकर खिलाना चाहिए। आखिरकार आपकी बेटी की जान छूट गई। लाउंज के मरकजी सोफे पर उसकी माँ सफिया बेगम अपनी जेठानी ताई जुबैदा के साथ बैठी थी। सफिया बेगम ने हाथ में पकड़ी तस्बीह को वहीं रोका और अपनी बेटी को इस हालत में देखकर उनकी आंखें गुस्से से फैल गई। ताई जुबैदा के चेहरे पर उसके बरअक्स एक बहुत ही पुरस्कार और गहरी मुस्कुराहट थी। खुदाफ का खौफ कर मिनाल, ये क्या भांडों वाली हरकतें हैं? होश में है तो? और तेरी ताई बैठी है, कुछ तो लिहाज कर। सफिया बेगम ने उसे दांत पीसते हुए बाजू से पकड़कर रोकने की कोशिश की। नाल ने एक झटके से अपना बाजू छुड़ाया। अरे अम्मी, आपको पता नहीं है आज क्या हुआ? आज तो खुशी का दिन है। वो जो आपका लाडला भतीजा है ना, वो अकड़ू खान, वो जल्लाद आजम, वो सड़ा हुआ बैंगन और भी अपने अलकाबाद की जबील से मजीद जहरीले तीर निकाल ही रही थी कि उसकी नज़र सोफे के उस कोने पर पड़ी जो पौधों के गमलों के पीछे जरा छुपा हुआ था। वहां गहरे नीले शलवार कमीज में मलबूस, टांग पर टांग जमाए 26 साल हाजिम अपने कड़वे खसीले तासुरात समेत मुकम्मल आबोताब से बुर्जुमान था। उसकी आंखें किसी भूखे अकाब की तरह मिनाल के हर मटके और हर बुल्ले बल्ले को रिकॉर्ड कर चुकी थी। उसका चेहरा स्पार्ट था मगर भीजी हुई मुट्ठियां उसके गुस्से का बता दे रही थी। वो यहाँ रिश्ते की बात करने आया था, इस मुसीबत का तमाशा देखने नहीं। मिनाल का हाथ जो भंगड़ा डालने के लिए उठा था वही हवा में मोहल्लिक हो गया। मुस्कुराहट चेहरे पर यूं जमी जैसे किसी किसी ने बस पॉज का बटन दे दिया हो। उसका रंग एकदम सफेद पड़ गया। एक लम्हे के लिए उसे लगा कि वो ख्वाब देख रही है कि शायद हाजिम का भूत है जो इसे डराने आया है। हाजिम लाला, आप? उसकी आवाज़ किसी जख्मी मुर्गी की तरह मुश्किल निकली। आपको बात? हाजिम ने मुलाजिम को मिनाल को जवाब देना तो दूर उसकी तरफ देखना भी गवारा नहीं किया। उसे एक सर्द निगाह मिनाल पर डाल पर गुस्से से अपनी माँ जुबैदा बेगम को बुरा। अम्मी, आपने मुझे यहाँ इसलिए बिठाया था। उसकी आवाज़ पुरसुकून थी मगर उसमें छुपा तूफान सफिया बेगम तक ने महसूस किया। आपने कहा था कि ज़रूरी बात करनी है। ये ज़रूरी बात थी कि मैं बैठकर इस लड़की की ये लग़वियात सुनूं। ज़ुबैदा बेगम ने फौरन सुलह सफाई की कोशिश की। उनके चेहरे पर परेशानी के आसार नमूदार हुए। अरे हाजिम बेटा, बच्ची है, मजाक मजाक। हाजिम खड़ा हो गया। उसका कद अच्छा खासा लंबा था और वो गुस्से में मजीद खौफनाक लग रहा था। चिल्लात आजम, सड़ा हुआ बैंगन, ये मजाक है? आप लोगों को लगता है कि मैं फारिग हूँ और ये सब बर्दाश्त करने के लिए? मिराल ने खौफ से आंखें मीच ली। या अल्लाह, उसे सब सुन लिया। मैं तो समझी थी कि इसने रिश्ते से इनकार कर दिया है। ये तो यहाँ खुद बैठा है। हासिम ने अपनी माँ की बात काटते हुए फैसला कुन लहजे में ऐलान किया। मैं इससे हरगिज शादी नहीं करूंगा। आप लोग ये ख्याल अपने दिमाग से ना निकाल दें। ये लड़की हमारे मायार की नहीं है। वो ये कहता हुआ एक लंबे लंबे ढक पड़ता, पैर पटकता दरवाजे को जोर से धकेलता हुआ कमरे से बल्कि घर से ही बाहर निकल गया। लाउंज में एकदम कब्रिस्तान जैसी खामोशी छा गई। सफिया बेगम ने अपना सर पकड़ लिया। मर गई, ये मैंने क्या कर दिया? मिनाल, मिनाल जो अभी तक किसी बास पर्स में खड़ी थी आहिस्ता से हाल में वापस आई। उसका दबी तक दिमाग सिग्नल पकड़ने की कोशिश कर रहा था कि हुआ क्या है। उसे अपनी माँ पे अपनी ताई को देखा। शादी? उसकी आंखों में शदीद उलझन थी। किसकी शादी? हाजिम लाला की शादी का बात कर रहे हैं क्या? ताई जुबैदा जिनके चेहरे पर हाजिम के यूं चले जाने का कोई खास असर नहीं हुआ था बल्कि उनके लबों पर वही मुख्तलिफ मुतलिब मतलब खेज मुस्कुराहट अब मजीद गहरी हो गई थी। उन्होंने इत्मीनान से मेज से अखरोट उठाया और इसे तोड़ते हुए बोली, तुम्हारी और किसकी? मेरी बोली बच्ची, तुम्हारी ही शादी की बात पक्की करने आए थे हम। अगली सुबह मिनाल अभी ठीक से जागी भी ना थी कि ताई जुबैदा उसके सर पर पहुंच गई। चलो उठो, जल्दी से नाश्ता गाड़ी में कर लेना, हमें शॉपिंग पर जाना। मिनाल जो अभी तक पिछले दिन की शादी वाली बात को सदमे के बजाय एक बड़ा मजाक समझ रही थी, बेजारी से उठी। सच तो ये था कि वो दिल ही दिल में खुश थी कि हाजिम ने कल तूफान खड़ा करके खुद ही इस रिश्ते से इनकार कर दिया था। अब भला ये शॉपिंग किस खुशी में, मगर टाइम में कहाँ? सवाल जवाब मत करो, बस जल्दी आओ। वो कॉलेज के सेकंड ईयर की 20 साल तालबा थी।
اس کے اپنے خواب تھے امتحانات میں اچھے نمبر لانا، دوستوں کے ساتھ گھومنا اور اپنی مرضی سے جینا۔ ان خوابوں میں بھاری بھرکم رس پر جوڑوں کی شاپنگ کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ تائز بیتوں سے زبردستی شہر کے سب سے مہنگے ڈیزائنر اسٹوڈیو میں لے گئی۔ مینال کی آنکھیں وہاں کی قیمتیں دیکھ کر ہی پھٹی جا رہی تھی۔ وہاں ایک سے بڑھ کر ایک کامدانی زفری اور کڑھائی والے جوڑے تھے، اس کے سامنے ڈھیر کیے جا رہے تھے۔ مینال حیرت سے کبھی ان لہنگوں کو دیکھتی جو کہ اس کے اپنے وزن سے زیادہ بھاری لگ رہے تھے، اور کبھی اپنی پائی کو جن کے چہرے پر مکمل اطمینان تھا۔ تائمی آخر کار سے لانا کہا، خدا نہ خواستہ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا، یہ سب کس لیے ہے؟ یہ تو دلہنوں والے کپڑے ہیں، کیا کسی کی شادی ہے جس کا آپ نے مجھے بتایا نہیں؟ زبیدہ بیگم جو ایک شوخ سرخ جوڑا اس پر جچنے کی کوشش کر رہی تھی، اس کی بات پر پیار سے مسکرائی۔ انہوں نے مینال کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ارے میری بچی، یہ تمہارے لیے تو ہے، میرے لیے؟ مینال نے الجھ کر پوچھا، مگر کیوں؟ کل حازم لالا، وہ تو انکار، حازم لالا امریکہ جا رہا تھا اگلے مہینے پی ایچ ڈی کے لیے۔ زبیدہ نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا جیسے موسم کا حال بتا رہی ہو، تو ہم سب سوچ رہے تھے کہ جانے سے پہلے تمہارا نکاح اور رخصتی دونوں ہی کرتے۔ آپ پردیس پہ اکیلا ہوگا، تم ساتھ چلی جاؤ گی تو ایک دوسرے کا سہارا رہو گے۔ مینال کے ہاتھ سے وہ مہنگا دوپٹہ چھوٹ گیا۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کے پیروں کے نیچے سے زمین ہی کھینچ لی ہو، بلکہ پوری کائنات کھینچ لی ہو۔ اس کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا۔ نکاح؟ رخصتی؟ امریکہ؟ وہ بھی حازم لالا کے ساتھ، جس نے کل سب کے سامنے میری اتنی بے عزتی کی۔ خیر واپسی کا سارا راستہ وہ سکتے کی حالت میں رہی، مگر گھر کے دروازے پر قدم رکھتے اس کا سکتہ ٹوٹا اور وہ آتش فشاں بنی پھٹ پڑی۔ شاپنگ بیگز کو لاؤنج کے فرش پر پٹک کر وہ سیدھا اپنی ماں صفیہ بیگم کے کمرے میں گھسی، جو اس وقت چائے نماز پر بیٹھی ہوئی تھی۔ امی، وہ امی، وہ کسی زخمی شیرنی کی طرح دہاڑی، آپ کو اپنی اس بیٹی سے اتنی نفرت ہے کیا؟ اللہ اللہ، مارنا ہے تو زہر دے دے پلیز، مگر خدا کے واسطے مجھے اس شیطانی بلا سے نکاح تو نہ کرے نا۔ صفیہ بیگم نے جلدی سے تسبیح ایک طرف رکھی۔ مینال، ہوش میں ہو لڑکی، کیا کہہ رہی ہو؟ آواز نیچی رکھو، میں سچ کہہ رہی ہوں امی۔ مینال کے آنسو بہنے لگے تھے۔ آپ کو پتا ہے نا وہ مجھے کتنا ذلیل کرتا ہے، وہ مجھے کیا کہتا ہے؟ مس مصیبت کہتا ہے۔ میں جہاں جاتی ہوں مصیبت ساتھ لاتی ہوں، اس جلاد کے ساتھ ہرگز نہیں جاؤں گی، کبھی نہیں۔ صفیہ بیگم نے اٹھ کر اپنی بیٹی کو گلے لگایا۔ ان کا دل بھی پسیج رہا تھا۔ پاگل لڑکی، وہ تیرا کزن ہے، بچپن سے تمہیں چھیڑتا ہے، اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ وہ تیرا خیال رکھے گا۔ خیال رکھے گا وہ میری جان؟ امی، مینال نے روتے ہوئے کہا، مگر صفیہ بیگم نے ایک گہرا سانس لیا اور اپنے لہجے میں سختی پیدا کی۔ اب بس بہت ہو گیا، یہ بڑوں کا فیصلہ ہے اور فیصلہ ہو گیا ہے، تمہاری بھلائی اسی میں ہے۔ جس وقت مینال اپنی ماں کے سامنے دہائیاں دے رہی تھی، عین اسی وقت دوسرے کمرے میں حازم کا پارا 7ویں آسمان پر تھا۔ وہ اپنی ماں زبیدہ بیگم کے سامنے غصے سے ٹہل رہا تھا۔ امی، آپ کو اندازہ ہے آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں وہاں اپنی ریزنٹسی کے لیے جا رہا ہوں، وہ میری زندگی کے سب سے مشکل سال ہونے والے ہیں۔ میں دن میں 18 گھنٹے اسپتال میں ہوں گا۔ میں اس پاگل لڑکی کی دیکھ بھال کرنے، اس کے نخرے اٹھانے، اس کی مصیبتیں سمیٹنے نہیں جا رہا ہوں۔ اس نے ہاتھ جھٹک کر کہا۔ زبیدہ بیگم نے اطمینان سے چائے کا کپ میز پر رکھا۔ آواز نیچی رکھو حازم، وہ پاگل نہیں ہے، تمہاری بیوی بننے والی ہے۔ بیوی؟ حازم نے زہر کھند لہجے میں ہنسا۔ خود ایک آفت ہے، اس مصیبت نام بالکل ٹھیک رکھا ہے میں نے اس کا۔ وہ میرے کیریئر کو، میری توجہ کو شروع سے ہی پہلے دن برباد کر دے گی۔ میں اسے نہیں سنبھال سکتا اور میں اسے ساتھ نہیں لے کر جا سکتا، فیصلہ ہو چکا ہے۔ حازم، زبیدہ بیگم کا لہجہ پہلی بار سخت اور قطعی تھا۔ اس گھر میں بہت سال پہلے ایک وعدہ کیا گیا تھا، تمہارے دادا نے اس کی زبان لی تھی، اور وہ تمہاری ذمہ داری ہے، اور تم اسے اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہو۔ بات ختم کرو نا۔ اور گھر کے سرسبز لان میں شام کی ٹھنڈی ہوا کے بیچ ایک مختصر سی مگر بھوجل تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پھولوں کی لڑیاں اور ہلکی روشنیاں اس غمگین ماحول کا مذاق اڑا رہی تھی۔ قریبی رشتہ داروں کے علاوہ کوئی نہ تھا۔ مینال کو زبردستی ایک شوق سرخ جوڑے میں ملبوس کر کے بٹھا دیا گیا، اور وہ کسی ٹوٹی گڑیا کی طرح بیٹھی تھی، اور اس کے آنسو تھے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ کاجل اور مسکارا اس کے رخساروں پر سیاہ لکیریں بنا چکے تھے۔ اس کے برابر میں سفید شلوار قمیض اور سیاہ واسکٹ میں ملبوس حازم یوں بیٹھا تھا جیسے اسے کسی شادی پر نہیں بلکہ زبردستی کسی جنازے پر بٹھا دیا گیا ہو۔
اس کا چہرہ پتھر کے تاثرات سے عاری تھا، اور وہ سامنے رکھے گلاب کے پھولوں کو یوں گھور رہا تھا جیسے اسے جلا کر راکھ کر دے گا۔ قاضی صاحب نے نکاح کے بول شروع کیے: منال منت سفیان ولدیت سفیان احمد۔ جب قاضی صاحب نے پوچھا: کیا آپ کو حازم ولد بحق مہر قبول ہے؟ خاموشی چھا گئی۔ منال نے ایک لمحے کے لیے رونا روکا، اسے اپنے آنسو سے بھری آنکھیں اٹھا کر اپنی ماں صفیہ بیگم کو دیکھا، جو کہ چند قدم دور بیٹھی ٹیشو سے اپنی آنکھیں پوچھ رہی تھی۔ منال نے ایسی کسیدی اور تکلیف بھری نظروں سے دیکھا کہ صفیہ بیگم نے گھبرا کر نظریں جھکا لی۔ قبول ہے، منال کی آواز میں ایک سسکی ڈوب گئی۔ جب یہ سوال حازم سے پوچھا گیا تو اس نے آنکھیں بند کی اور ایک گہرا سانس لیا، اور دانت پیستے اتنی دھیمی آواز میں کہا: قبول ہے، کہ قاضی صاحب کو دوبارہ پوچھنا پڑا۔ اسے دوسری بار آواز کو ذرا بلند کیا، مگر لہجے کی نفرت کم نہ ہوئی۔ اڈے پر رخصتی کا منظر کسی بھی جذباتی فلم سے کم نہیں تھا۔ نال اپنی ماں سے یوں لپٹی ہوئی تھی جیسے کوئی بچہ اپنی ماں سے بچھڑ رہا ہو، اور وہ ہزاروں کی تار ہو رہی تھی: امی، خدا کے لیے مجھے بچا لے، مجھے نہیں جانا، یہ مجھے مار ڈالے گا، مجھے اس اژدہے سے بچا لے امی۔ صفیہ بیگم خود بھی رو رہی تھی: پاگل نہ بن بیٹی، تیرا شوہر ہے، وہ خیال رکھ اپنا۔ اور دوسری طرف حازم اپنے باپ اور تایا سے گلے ملنے کے بعد مکمل طور پر لاتعلق کھڑا تھا۔ اس نے ایک نظر بھی روتی بسورتی منال پر نہیں ڈالی، اپنی گھڑی دیکھ کر اوپر اپنا ہینڈ کیری بیگ گھسیٹتا اور کسی جذبے کے بغیر لاؤنج کی گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے مڑ کر بھی نہیں دیکھا تھا، بس سرد آواز میں کہا کہ چلو، پرواز کا وقت ہو رہا ہے۔ 14 گھنٹے کی پرواز نے منال کی زندگی میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وقت اتنی سست روی سے بھی گزر سکتا ہے، کہ 14 گھنٹے نہیں، 14 صدیاں تھی۔ ان کے درمیان 30,000 فٹ کی بلندی پر ایک ایسی برفانی خاموشی جمی تھی جسے توڑنے کی ہمت شاید دنیا کی کسی بھی آئس بریکر میں بھی نہیں تھی۔ منال نے اپنی سیٹ کھڑکی کی طرف گھما دی، اور وہ گھنٹوں خلا میں بادلوں کے گالوں کو اور پھر نیچے پھیلے سیاہ سمندر کو گھورتی رہی۔ اس کا دماغ ان سوچوں میں غرق تھا کہ اس کی زندگی کا کون سا یہ بیارق موڑ تھا۔ اس کی کالج کی پڑھائی، اس کے دوست، اس کا آرام دہ بستر، سب کچھ چھین کر اس اژدہے کے ساتھ باندھ دیا گیا تھا۔ جب آنکھیں تھک جاتی تو شال منہ میں ڈال کر سونے کی اداکاری کرتی، حالانکہ نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اسے بس اذیت سے بچنا تھا کہ یہ غلطی سے اس کی نظر برابر کی سیٹ پر بیٹھے اس مغرور شخص پر نہ پڑ جائے۔ دوسری طرف حازم تھا۔ اسے پرواز شروع ہوتے اپنی نشست کی بتی جلائی اور اپنے دل کی کوئی موٹی خوفناک کتاب کھولی۔ وہ اس کتاب میں یوں غرق تھا جیسے اس کی زندگی اور موت کا فیصلہ اسی میں لکھے الفاظ پر منحصر ہو۔ اور صفحات پلٹتا، باریک بینی سے لکیریں کھینچتا، اور کبھی کبھار آنکھیں بند کر کے کچھ یاد کرنے کی کوشش کرتا۔ اس کا وجود چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ اس کے پاس اپنی بغل میں بیٹھی مصیبت کے لیے ایک سیکنڈ بھی فالتو نہیں ہے۔ ایک موقع پر جب فضائی میزبان ایئر ہوسٹس مسکراتے ہوئے ٹرالی لے کر آئی تو یہ خاموشی ایک لمحے کے لیے ٹوٹی۔ جناب، میڈم، کیا آپ رات کا کھانا پسند کریں گے؟ منال جو بھوک سے مر رہی تھی نے غصے سے حازم کو دیکھا۔ حازم نے جو اپنی کتاب کے کچھ صفحے سے سخت چڑا ہوا تھا، لگ رہا تھا، اسی لمحے غصے سے منال کو دیکھا۔ نہیں، دونوں کی آواز ایک ہی وقت میں ایک ہی جیسی بیزاری اور غصے کے ساتھ بلند ہوئی تھی۔ ان کی نظریں ایک لمحے کے لیے ٹکرائی جیسے دو دشمنوں کی تلواریں ٹکرائی ہوں، اور پھر دونوں نے منہ پھیر لیا۔ فضائی میزبان اس عجیب و غریب نئے نویلے جوڑے کو دیکھ کر کندھے اچکا کر آگے بڑھ گئی۔ نیو یارک کے ہوائی اڈے پر اترتے قطاروں کی خواری اور پھر ایک اور خاموش ٹیکسی رائڈ کے بعد وہ آخر کار اپنی نئی زندگی کے دروازے پر کھڑے تھے۔ حازم نے چابی گھما کر دروازہ کھولا اور اپنی بتی جلائی۔ وہ ایک چھوٹا سا ایک خوابگاہ والا اپارٹمنٹ تھا، بمشکل ایک لاؤنج جس میں ایک کونے میں باورچی خانہ بھی تھا اور ایک طرف چھوٹا سا پرانا سا صوفہ پڑا تھا۔ ساتھ ہی ایک دروازہ تھا جو ظاہر ہے خوابگاہ کا تھا۔ منال جو پاکستان میں اپنے بڑے سے کمرے کی عادی تھی، اپنا ہینڈ کیری وہی فرش پر گراتے اپارٹمنٹ کا جائزہ لیا۔ اس کا رہا سا موڈ بھی زمین بوس ہو گیا تھا۔ اس نے تنزیہ نظروں سے حازم کو دیکھا۔ یہ اس کی آواز میں حیرت سے زیادہ تصدیق تھی۔ یہ ہے وہ محل جس کے لیے آپ اتنے مر رہے تھے؟ یہ چوہے کا بل؟ اچھا، تو میرا کمرہ کہاں ہے؟ حازم نے اس کے طنز کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا۔ وہ تھکاوٹ سے چور لگ رہا تھا۔ اس نے اپنا بڑا بیگ سیدھا خوابگاہ کے دروازے کو دھکیل کر اندر بستر پر پھینکا۔ اس نے خوابگاہ کی طرف اشارہ کیا تھا کہ یہ میرا کمرہ ہے، اور اس نے لاؤنج میں پڑے اس ادھورے پرانے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ یہ صوفہ تمہارا ہے۔
وہ خوابگاہ میں جانے کے لیے مڑا پر رکا اور مینال کی طرف دیکھے بغیر سرد لہجے میں کہا، اور ہاں، شور مت کرنا، مجھے صبح جلدی ہسپتال جانا ہے۔ دروازہ بند ہونے پر مینال نے صرف اتنا کہا کہ حازم سیدھا بستر پر گر گیا۔ وہ لاؤنج کے بیچوں بیچ اپنے سامان کے ساتھ اس صوفے کو گھورتی رہ گئی جو شاید اس سے قد میں چھوٹا ہی تھا۔ پہلی رات مینال پر قیامت بن کر گزری تھی۔ وہ اس تنگ سے پرانے صوفے پر کسی کروڑ چین نہیں پا رہی تھی۔ اس کے سپرنگ اسے چبھ رہے تھے اور وہ نیو یارک کی ناواقف ہڈیوں میں گھستی سردی اسے بری طرح پریشان کر رہی تھی۔ اسے وہ واحد کمبل جو اسے ملا تھا اپنے گرد کس کر لپیٹ لیا، مگر وہ ناکافی تھا۔ 14 گھنٹے کی پرواز، اس کے بعد کی ساری خواری اور سب سے بڑھ کر بھوک۔ اسے کل سے کچھ نہیں کھایا تھا، پیٹ میں چوہے نہیں بلکہ بھوکے شیر دوڑ رہے تھے، اور اس وقت اندھیرے اجنبی کمرے میں صوفے پر سکر کر لیٹی آنسو بہاتی رہی۔ اس کی سسکیاں اتنی ہلکی تھی کہ شاید ہی کوئی سن پاتا، مگر دوسری طرف اپنی خوابگاہ میں آرام دہ حالت میں حازم جاگ رہا تھا۔ وہ تھکاوٹ سے چور تھا، مگر زمین کی خلش اسے سونے نہیں دے رہی تھی۔ اسے خاموشی میں مینال کی دبتی ہوئی سسکیوں کی آواز آ رہی تھی۔ ایک لمحے کو اس کا دل پسیجا، اس کا دل چاہا کہ اٹھے، اسے اپنے کمرے میں بستر پر سلا دے اور خود صوفے پر آ جائے، یا کم از کم اسے کھانے کو ہی کچھ دے دے۔ لیکن پھر جیسے اس نے یہ سوچا، اسے مینال کا جلات اعظم اور سڑا ہوا بینگن کہنا یاد آ گیا۔ اسے ہوائی اڈے پر مینال کا وہ ڈرامہ یاد آ گیا جہاں وہ اسے اژدہا کہہ کر پکار رہی تھی۔ اس کا غصہ، اس کی ہمدردی پر وہ ایک دم حاوی ہو گیا۔ میں نے تو نہیں کہا تھا کہ بدتمیزی کرے مس مصیبت، خود ہی بھگتے۔ اب اسے تکیہ اٹھا کر اپنے کانوں پر رکھ لیا اور زبردستی آنکھیں موند دی۔ حازم صبح اس وقت اٹھا جب باہر ابھی پوری بھی نہیں ہوئی تھی، اور شاور لے کر وہ تیار ہوا اور اپنی فوٹی موٹی کتابیں بیگ میں ڈالی اور اسپتال جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ اسے لاؤنج میں سوئی ہوئی مینال پر ایک سرسری نگاہ ڈالی جو اب بھی گٹھری بنی صوفے پر پڑی تھی۔ اس نے کچھ کہے بغیر، ناشتہ کیے بغیر دروازہ آہستہ سے بند کیا اور چلا گیا۔ مینال کی آنکھ کافی دیر سے کھلی، کمرے میں روشنی پھیل چکی تھی، اس کا سارا جسم صوفے پر سونے کی وجہ سے اکڑا ہوا تھا۔ بھوک سے اب اس کا برا حال ہو رہا تھا۔ وہ ہمت کر کے اٹھی اور سیدھا باورچی خانے کی طرف گئی۔ کچھ تو ہوگا کھانے کو، بڑبڑائی، مگر وہاں کا منظر دیکھ کر اس کا رہا سا خون بھی خشک ہو گیا۔ چھوٹے سے باورچی خانے میں سوائے چند انڈوں، ڈبل روٹی کی ایک سوکھے پیکٹ اور دودھ کے تقریباً خالی ڈبے کے کچھ نہ تھا۔ وہ یہ جلات کیا کھاتا ہے؟ پتھر! اس نے غصے سے فریج کا دروازہ بند کیا اور اس نے فیصلہ کیا کہ وہ انڈے ابالے گی اور ڈبل روٹی گرم کرے گی۔ انڈے تو اس نے جیسے تیسے چولہے پر چڑھا دیے، مگر ڈبل روٹی کا کیا کرے؟ تبھی اس کی نظر کاؤنٹر پر رکھے ڈبل روٹی سیکنے کی آلے ٹوسٹر پر پڑی۔ اس سے پہلے کہ کبھی ایسی چیز اس نے استعمال نہیں کی تھی، اس نے نا تجربہ کاری میں ڈبل روٹی کے 2 ٹکڑے اس میں ڈھونڈے اور اس کا کانٹا آخری حد تک گھما دیا۔ چند لمحے گزرے کہ ایک تیز چلنے کی بو پورے گھر میں پھیل گئی۔ اس سے پہلے کہ مینال سمجھ پاتی، اس آلے میں سے کالے دھوئے کے بادل اٹھنے لگے اور پھر ایک کان پھاڑ دینے والی دہشت ناک آواز پوری رہائش گاہ میں گونج اٹھی۔ چھت پر لگی ایک سرخ بتی تیزی سے جلنے لگی۔ مینال کا خوف سے خون خشک ہو گیا تھا۔ اسے لگا گھر میں آگ لگ گئی ہے۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ اب میں کیا کروں؟ وہ بری طرح گھبرا گئی۔ اسے اپنی زندگی میں اس خوفناک صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ اسے کبھی نہیں اس نے سوچا تھا۔ وہ بھاگی اور سیدھا اسی صوفے کے نیچے چھپ گئی، دونوں ہاتھوں سے کان بند کر لی اور آنکھیں زور سے مچ لی۔ اسی شور شرابے میں باہر دروازے پر زور زور سے دستک ہونے لگی۔ کوئی ہے؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ پڑوسیوں کی گھبرائی ہوئی آواز آنے لگی، مگر مینال نے صوفے کے نیچے سے ہلنے کی بھی ہمت نہیں کی تھی۔ حازم اپنی 12 گھنٹے کی ہڈیوں کو توڑنے والی بھاری شفٹ کے بعد رات کو جب گھر لوٹا تو اس کا حال برا تھا۔ اس کی آنکھیں نیند اور ذہنی تھکاوٹ سے جل رہی تھی۔ اسے صرف اپنے بستر اور چند گھنٹوں کی خاموشی کی طلب تھی۔ اس نے سوچا تھا کہ گھر میں سکون ہوگا، مگر جیسے اس نے دروازہ کھولا، ایک تیز بو اور باسی دھوئے کے بادل نے اس کا استقبال کیا۔ یہ کیا؟ اسے ہاتھ سے دھواں ہٹاتے لاؤنج کا جائزہ لیا۔ پورا اپارٹمنٹ کسی تندور کی طرح لگ رہا تھا۔ چلے ہوئے ٹوسٹ کی بو ہر طرف پستی ہوئی تھی۔ اس کی نظر باورچی خانے کی کاؤنٹر پر پڑی، سیاہ ہو چکے ٹوسٹر پر پڑی۔ پھر اس کی نظر لاؤنج کے سب سے تاریک کونے پر پڑی جہاں مینال اپنے گھٹوں میں سر دیے
एक छोटी सी गठरी बनी बैठी थी और धीरे धीरे सिसक रही थी। उसके पूरे वजूद हचकोले खा रहा था। हाजिम की सारी थकावट एक लम्हे में गुस्से में बदल गई। आज सुबह का वो फायर अलार्म वाला वाकया, पड़ोसियों के शर्मिंदा सवालात, अस्पताल में एक मुश्किल दिन, और अब ये क्या मुसीबत है यार। उसकी आवाज उसकी थकावट से ज्यादा कड़क थी। वो गुस्से में आगे बढ़ा। तुमसे एक डबल रोटी का टुकड़ा नहीं संभाला जाता? एक टोस्ट नहीं बन सकता तुमसे? घर का क्या हाल बना दिया तुमने? तुम चाहती क्या हो? मृणाल, जो सुबह के वाक़ये से अब तक खौफजदा, शर्मिंदा और भूखी बैठी थी, उसके अल्फाज सुनकर बारूद की तरह फट पड़ी। उसे सकना छोड़कर एकदम खड़ी हो गई। उसकी आंखें आंसू से सुर्ख थी, मगर इसमें खौफ की जगह पे एक शदीद गुस्सा और बगावत थी। तो किसने कहा था मुझे यहाँ लाए आप? वो चीखी। मैंने तो नहीं कहा था ना, क्या मुझे जहन्नुम मिले है? ना मुझसे ये बनता है ट्विस्ट, ना मुझसे ये सब होता है। चाहे यहाँ से मैं आपकी गुलाम नहीं हूँ। आपसे तो बात करना ही फजूल है, जल्लाद कह के। वो जल्लाद पर इतने जोर से वापस कोने में बैठ गई और दूसरी तरफ मुंह फेर लिया। हज़म के पास इस तूफान का कोई जवाब नहीं था। वो इतना थका हुआ था कि मजीद बहस की हिम्मत ही नहीं थी, और वो गुस्से से पैर पटकता अपने कमरे में गया और दरवाजा इतनी जोर से बंद किया कि दीवारें हिल गई। अगली सुबह अपार्टमेंट में एक अजीब किस्म की सर जंग वाली खामोशी थी। हाजिम आज जल्दी उठ गया था। जब वो घर से निकला तो उसने एक अजीब मंजर देखा। मृणाल ने अपना लंबा शोख रंग का दुपट्टा लिया हुआ था, शायद वही जिससे वो पहले दिन भंगड़ा डाल रही थी, उसे लाउंज के एन वस्त में किसी मुल्क की सरहद की तरफ फर्श पर बिछा दिया था। ये लकीर किचन काउंटर से शुरू होकर सोफे के पास से होती हुई दरवाजे तक जाती थी। हाजिम ने हैरत और बेजारी से अपनी भवें चुकाई। मृणाल, जो अपनी सरहद के पास बाजू बांधे खड़ी थी, सख्त नजरों से उसे देखा और ऐलान किया कि ये मेरी हद है। ये सोफा, ये कोना और आधा बावर्ची खाना, वो आपकी हद है, आपका कमरा, और बाकी जगह आप मेरी तरफ नहीं आएंगे और मैं आपकी तरफ नहीं आऊंगी। और उसकी इस बचकाना हरकत पर वो हंसना चाहता था, मगर उसका गुस्सा भी ठंडा नहीं हुआ था। उसने सिर्फ सर हिलाया, जैसे कह रहा हो कि जो करना है करो। वो सीधा बावर्ची खाने में अपनी तरफ गया। एक कलम और कागज का टुकड़ा नोट उठाया, उस पर जली हरूफ में कुछ लिखा और उसे लाकर सीधा फ्रिज के दरवाजे पर चिपका दिया। मृणाल ने करीब जाकर पढ़ा। उस पर लिखा था, कानून नंबर 1, रात 10 बजे के बाद कोई ऊंची आवाज या शोर शराबा नहीं होगा। मृणाल ने गुस्से से कागज को देखा, फिर हाजिम के बंद दरवाजे को। वो वापस गई और एक और कागज लिया और पहले वाले के नीचे चिपका दिया। कानून नंबर 2, बावर्ची खाने के बर्तन जो इस्तेमाल करे वो खुद ही धोए, खासतौर पर रात के वक्त। उस दिन से उन दोनों की बातचीत का वाहिद जरिया वो फ्रिज का दरवाजा बन गया, जो आहिस्ता आहिस्ता उनकी खामोश तानों, कवानीन और शिकायत से बढ़ता जा रहा था। अपार्टमेंट के बीच बिछी वो दुपट्टे की सरहद अब इन दोनों की जिंदगियों का मुस्तकिल हिस्सा बन चुकी थी। दिन सर्द खामोशी में गुजर रहे थे, जिसे सिर्फ फ्रिज पर चिपकाए जाने वाले नए तंज नोट्स की आवाज ही तोड़ती थी। मिनाल को शदीद कैद और तन्हाई का एहसास होने लगा। अपार्टमेंट का उसका वाला हिस्सा उसे किसी वीरान जजीरे की तरह लगता था। एक दिन बोरियत और इसी खामोशी गुस्से से तंग आकर उसने सोचा कि अपनी माँ से बात कर के दिल का बोझ ही हल्का कर ले। उसने फोन मिलाया और दूसरी तरफ जैसे ही सफिया बेगम ने हेलो किया, मिनाल फट पड़ी। अम्मी, आपने मुझे कहाँ फंसा दिया? वो रोते हुए बोली, ये आदमी, ये तो बिल्कुल जल्लाद है। ये मुझसे बात तक नहीं करता। हम एक घर में अजनबियों की तरह रहते हैं। हमारे बीच में एक सरहद बिछी है। हमारी फ्रिज पर खाने की तरकीबों के बजाय लड़ाई वाले नोट्स लगे हैं। सारा दिन या तो अस्पताल में होता है या इन मोटी किताबों में। दूसरी तरफ पाकिस्तान में सफिया बेगम और ताई जुबैदा टाउन हॉल लाउंज में बैठी चाय पी रही थी और फोन स्पीकर पर था। मिनाल की डरामाई शिकायतें सुनकर जुबैदा बेगम अपने मुंह पर हाथ रखकर हंसी दबा रही थी। उनकी आंखों में शरारत थी। अरे बेटा, सफिया बेगम ने बड़ी मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए कहा, थोड़ा सब्र करो। वो दिल का बुरा नहीं है, बस एक काम का बोझ है उस पर। तुम बीवी हो उसकी, समझा करो। मिनाल को जैसे आग लग गई। उसे लगा उसकी माँ भी उसका साथ छोड़कर उनकी तरफ हो गई। दिल का बुरा नहीं है? वो गुस्से से चीखी। उसके पास दिल ही कहाँ है जो बुरा हो या अच्छा हो? वो तो पूरा का पूरा बुरा है। आपको तो बस अपनी बात मनवानी थी। ये कहकर उसने गुस्से से फोन बंद कर दिया और सोफे पर पहन दिया। कोई बात नहीं, समझता। इस नाकाम गुफ्तगू ने मुझसे मजीद बेचैन कर दिया था। उसे लगा जैसे अपार्टमेंट की दीवारें उस पर हंस रही हैं। भाड़ में जा सब, वो बुड़बुड़ाई।
उसने अपनी चादर और पर्स उठाया और फैसला किया कि इस कैद में घुटने से बेहतर है कि बाहर की दुनिया देखी जाए। वो गुस्से में दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई। वो कुछ देर सड़कों पर बेमकसद घूमती रही, फिर उसकी नज़र सबवे ज़ेरे ज़मीन रेल के स्टेशन पर पड़ी। उसने फैसला किया कि आज वो खुद शहर घूमेगी। वो नीचे उतरी, रंग बिरंगे नक्शों को समझने की कोशिश की, मगर सब कुछ उलझा हुआ लगा। उसने हिम्मत की और बगैर किसी से पूछे सामने खड़ी रेलगाड़ी में बैठ गई। वो खिड़की से बाहर अंधेरे रास्तों को गुजरता देखती रही। उसे अंदाजा ही नहीं हुआ कि वो कितना वक्त और फासला तय कर चुकी है। जब वो उतार एक अनजान स्टेशन पर उतरी तो उसे एहसास हुआ कि वो शहर के किसी बिल्कुल मुख्तलिफ कोने में पहुंच गई है। ये इलाका उसके अपार्टमेंट की तरह रोशन और मसरूफ नहीं था। उसने घबरा कर रास्ता देखने के लिए अपना फ़ोन निकाला, मगर ये देखकर उसका दिल टूट गया कि फ़ोन की बैटरी सिर्फ बत्ती चल रही थी और इससे पहले कि वो कुछ कर पाती उसकी स्क्रीन स्याह हो गई। शाम तेजी से ढल रही थी, सर्दी बढ़ने लगी थी। मिनाल को हकीकी खौफ महसूस हुआ। वो अकेली थी, एक अनजान शहर के अनजान कोने में, बगैर फ़ोन के। उसका सारा गुस्सा और सारी महमजुई कफूर हो चुकी थी। वहीं एक बेंच पर वो बैठ गई और अपने घुटनों में सर छुपाकर फूट फूट कर रोने लगी। अस्पताल से 12 घंटे की थका देने वाली शिफ्ट के बाद जब हाजिर में अपार्टमेंट का दरवाजा खुला तो अंदर गैर मामूली खामोशी और अंधेरा था। उसकी हद में रोशनी नहीं जली थी। फिर सो गई हो गई। उससे बेजारी से सोचते जूते उतारे, मगर जब उसे अपने कमरे की बत्ती जलाई तो लाउंज भी रोशनी फैली। सोफा खाली था और दुपट्टे की सरहद वैसी ही बिछी थी, मगर मिनाल अपनी हद में मौजूद नहीं थी। उसके जूते भी गायब थे। पहले तो उसे शदीद गुस्सा आया कि हद हो गई, अब ये लड़की रातों को भी बाहर घूमेगी। उसने सोचा कि शायद वो नीचे चहलकदमी करने गई होगी। उसने कपड़े बदले, फ्रिज से पानी निकाला, मगर उसकी नज़र बार बार लाउंज के खाली सोफे पर जा रही थी। 1 घंटा गुजर गया, फिर दूसरा घंटा भी गुजरने लगा। अब हाजिम का गुस्सा तशवीश में बदल रहा था। उसने मिनाल का फ़ोन मिलाया। आपका मतलूबा नंबर इस वक्त बंद है। ये सुनना था कि हाजिम के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। फ़ोन बंद, एक अनजान शहर में, जहाँ वो कभी किसी को जानती ही नहीं। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। उसके दिमाग में एक लम्हे के लिए हजार बुरे ख्याल आए और पागलों की तरह अपार्टमेंट से बाहर भागा। उसे जैकेट भी नहीं पहनी थी और न्यूयॉर्क की सर्द हवा उसे छेद रही थी, मगर उसे परवाह नहीं थी। वो सड़कों पर, करीबी दुकानों में, जेरे जमीन रेल के स्टेशन में से ढूंढ रहा था। आखिरकार रात के जब वो हर तरफ से हार गया तो उसे ढूंढता हुआ करीबी थाने पहुंच गया। वो वही थी, एक कोने में लकड़ी के बेंच पर किसी सहमे हुए परिंदे की तरह सुकड़ी बैठी। उसकी आंखें रो रो कर सूज गई थी और वो खौफ से कांप रही थी। उसे देखते वो मजीद डर गई, जैसे अब असल तूफान आएगा। मगर हाजिम ने इस बार उसे डांटा ही नहीं। उसने एक लफ्ज भी नहीं कहा। वो खामोशी से अफसर के पास गया, कोई जरूरी कार्रवाई मुकम्मल की और मिनाल के पास आकर साफ इतना कहा, चलो रास्ता। पर उसने एक लफ्ज भी नहीं कहा। मिनाल का खौफ से बुरा हाल था और मुसलसल कांप रही थी। अपार्टमेंट में दाखिल होते वो सीधी अपने सोफे पर बैठकर खुद को चादर में लपेट लिया। हाजिम ने उसे चंद सेकंड देखा, फिर दुपट्टे की सरहद पात करते हुए उसकी हद दाखिल हुआ। सीधा बावर्ची खाने गया। मिनाल ने हैरत से उसे देखा। उसके लिए गर्म चाय बना रहा था। चंद मिनट बाद हाजिम चाय का कप लिए उसके सामने खड़ा था। बैठ कर पी दो। उसकी आवाज़ भारी थी और आइंदा मुझे बताए बगैर यहाँ से कदम बाहर निकाला तो टांगे तोड़ दूंगा। बेवकूफ लड़की। उसकी आवाज़ में गुस्सा था, मगर उस गुस्से के साथ साथ एक वाज़िया फिक्र थी जिसे मिनाल ने पहली बार महसूस किया था। इस बात के रात के वाक़ये ने उन दोनों के दरमियान जमी बर्फ की दीवार में पहली दरार डाल दी थी। वो दुपट्टे की सरहद अब भी लाउंज में बिछी थी, मगर अब वो आहीनी सरहद की बजाय महज फर्श पर बड़ा कपड़े का एक बेमायनी टुकड़ा लगती थी, जिसे वो दोनों कभी कभार गलती से पार भी कर जाते थे। सबसे बड़ी तब्दीली ये आई थी कि फ्रिज का दरवाज़ा अब सिर्फ खाने पीने की अशिया के लिए इस्तेमाल होता था और उस पर लगे शराइतो ज़वाबित वाले कागज़ के पुर्जे कप के कचरे की नज़र हो चुके थे। अब अगर मिनाल को कुछ कोई कहना होता तो वो हाजिम के कमरे के दरवाजे पर दस्तक देकर पूछ रही थी, और अगर हाजिम को कोई शिकायत होती तो किताब से नजरें हटाए बगैर लाउंज में बैठी मिनाल को आवाज़ दे देता। कभी कभी जब हाजिम अपनी पढ़ाई से थक जाता तो वो लाउंज में आकर टीवी चला देता। मिनाल भी फौरन सोफे से उठकर कालीन पर बैठ जाती। यही से एक नई जंग शुरू हो जाती कि क्या बच्चों जैसे खाके लगा लिए हैं?
हाजिम चैनल बदलते हुए कहता, और आप क्या वो बूढ़ों वाली खबरें सुनेंगे? बराए मेहरबानी मुझे ना ड्रामा देखने दे। बिनाल उससे बई का रिमोट छीनने की कोशिश करती। छोड़ो उसे मिस मुसीबत, तुम हमेशा हर चीज खराब कर देती हो। पहले आप छोड़े मिस्टर कड़वे, सारा दिन तो लोगों के इलाज करते हैं, थोड़ी देर तफरीह भी कर लिया करें। लेकिन इन अलकाबात में पहली बार जहर नहीं था। अब इसमें गुस्से की बजाय एक अजीब सी छेड़छाड़ और भी तो गलती शामिल हो चुकी थी। एक रात हाजिम अस्पताल से देर से लौटा। अपार्टमेंट में मुकम्मल खामोशी थी। उसे सोचा मिनाल सो गई होगी और कपड़े बदलकर जैसे अपने कमरे से पानी पीने निकला, उसे सोफे पर एक अजीब सी आवाज आई। मिनाल गठरी बनी लेटी थी और बुरी तरह कांप रही थी। मिनाल, उसने आवाज दी। कोई जवाब ना आया। उसने करीब जाकर उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो आग की तरह तप रही थी, मगर फिर भी सर्दी से उसके दांत बज रहे थे। या अल्लाह! हाजिम का पेशा बनाना डॉक्टर मोट फौरन जाग उठा। वो सारी थकन भूल गया। उसने झुककर मिनाल को उसके तमाम तर एहतजाज के बावजूद आसानी से अपनी बाहों में उठा लिया। मिनाल इतनी कमजोर थी कि कोई मजाहमत न कर सके और सीधा अपने कमरे में लाया और एहतियात से उसे बिस्तर पर लिटा दिया। बुखार, बहुत सर्दी। मिनाल नींद बेहोशी में बड़बड़ा रही थी। कुछ नहीं होता। हाजिम ने उसे कंबल उड़ाते हुए कहा और वो भागकर दवाइयों का डिब्बा लाया और उसे बुखार की दवा खिलाई और फिर बावर्ची खाने से ठंडे पानी की प्याला और कपड़ा ले आया। अगले कई घंटे मिनाल ने एक अजीब सी गुनूदगी में गुजारे। उसे बस इतना होश था कि कोई उसके माथे पर मुसलसल ठंडी पट्टियां रख रहा था। जब वो आंखें खोलने की कोशिश करती, उसे हाजिम का धुंधला चेहरा नजर आता। जिल्लात, वही मिस्टर कड़वा जिसके चेहरे पर इस वक्त दुनिया जहान की परेशानी सिमटी हुई थी। वो बार बार उसका हाथ पकड़कर दर्जा हरारत जांचता और फिर पट्टियां बदलने लगता। मिनाल ने नीम गनूदगी में सोचा कि ये जल्लाद मेरे लिए कितना परेशान है, और इस सोच के साथ ही एक अनजाना सा सुकून से वापस नींद की वादियों में रह गया। अगली सुबह जब मिनाल की आंख खुली तो वो हाजिम के आरामदा बिस्तर पर थी। रात वाला शदीद बुखार तो उतर चुका था, मगर उसकी जगह जिस्म में शदीद नकाहत और कमजोरी ने ले रही थी। एक लम्हे के लिए उसे समझ ना आया कि वो कहाँ है। फिर से पिछली रात का धुंधला सा मंजर याद आया। आग की तरह तपता जिस्म, सर्दी से बेकाबू कपकपाती, और फिर हाजिम का परेशान चेहरा जो इसके माथे पर ठंडियां पट्टियां रख रहा था। उसने हिम्मत करके उठने की कोशिश की, मगर सर चकरा गया। अपार्टमेंट में गैर मामूली खामोशी थी। हाजिम की अस्पताल जाने की कोई आहट नहीं आई थी। तभी कमरे का दरवाजा खुला और हाजिम अंदर दाखिल हुआ। मिनाल ये देखकर हैरान रह गई कि उसने अस्पताल वाले कपड़े नहीं पहने थे, बल्कि वो आम घरेलू लिबास में था। उसके हाथ में एक छोटी सी ट्रे थी जिसमें गर्म यखनी सूप की भाप उठ रही थी। कैसा महसूस कर रही हो? उसकी आवाज में पेशा वराना नरमी थी। मिनाल ने कुछ कहने के बजाय सिर्फ उसे देखा। अगले 2 दिन यही मामूल रहा। आजिम ने अस्पताल से छुट्टी ले ली थी। ये बात मिनाल के लिए किसी आजूबे से कम नहीं थी कि मिस्टर कड़वा, जो अपनी पेशा वराना जिंदगी को ही सब कुछ समझता था, उसकी खातिर अपना काम छोड़कर गिर बैठा। वो अब हाजिम के कमरे में उसके बिस्तर पर थी। हाजिम ने खुद सोफे पर डेरा डाल लिया था, जिसे देखकर मिनाल को शर्मिंदगी भी महसूस होती। इन 2 दिनों में हाजिम ने एक मिसाली तीमारदार होने का सबूत दिया। वो सिर्फ दवाएं वक्त पर नहीं दे रहा था, बल्कि बावर्ची खाने में बाकायदा उसके लिए खुद हल्की फुल्की गुजाई भी तैयार कर रहा था। मिनाल, जो हमेशा मोटी किताबों में गुम या गुस्से भरा हुआ देखने की उसे आदी थी, जब बावर्ची खाने में चम्मच चलाते और मुर्गी की यखनी बनाते देख हैरान रह जाती। वो गर्म यखनी का प्याला लेकर उसके पास बैठता। चलो ये खत्म करो, हिम्मत आएगी। मिनाल खामोशी से पी लेती। इन 2 दिनों में इसने बहुत कुछ होता था। उसे पहली बार गहराई से एहसास हो रहा था कि वो हाजिम को समझने में कितनी गलती पर थी। उसका गुस्सा, उसकी सख्ती, सब सिर्फ उसकी लापरवाही, उसकी बचपने और उसकी मुसीबतों पर होता था। जब उसने ट्विस्टर जलाकर फाइल अलार्म बजाया, या जब वो बिना बताए घर से निकल कर गुम हो गई थी, वो गुस्सा जायज था, मगर अब जब वो वाकई बीमार और बेहिस थी, तो वो जल्लाद की नजर ही नहीं आ रहा था। उसकी जगह एक ऐसा शख्स था जो रात को उसके लिए जाग रहा था, उसकी देखभाल कर रहा था और उसके लिए अपने हाथ से खाना पका रहा था। उसे उस रात की दहशत याद आई जब वो थाने में थी, और जिस तरह हाजिम ने उसे वहां से निकाला था बगैर एक लफ्ज डांटे, और अब जिस तरह वो इसकी तीमारदारी कर रहा था। उसने कमजोरी से नकाहत भरी आवाज में कहा, माफी चाहती हूँ हाजिम। जो उसके प्याले के ठंडा होने का इंतजार कर रहा था चौंक कर उसे देखा। किसने?
میری وجہ سے آپ کی چھٹی ہو گئی نا، آپ کا کام رک گیا۔ اس کی آواز میں حقیقی شرمندگی تھی، جیسے وہ اپنی مصیبت ہونے پر معافی مانگ رہی ہو۔ حازم نے اسے چند میں بغور دیکھا، جیسے اس کی بات پر یقین کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ پھر اس کے سنجیدہ چہرے پر ایک ہلکی سی غیر متوقع مسکراہٹ نمودار ہو۔ کوئی بات نہیں مس مصیبت، اس نے چمچ یخنی سے بھرتے ہوئے کہا۔ ویسے بھی تم بیمار ہو، کم شور مچاتی ہو، اور یہ تبدیلی میرے لیے کافی سکون دہ ہے۔ منال کی آنکھیں جو بیماری سے بجھی ہوئی تھی ایک دم کھل گئی۔ اس کے چہرے پر نکاہت کے باوجود غصے کے تاثرات ابھرے۔ آپ آپ اس حالت میں مجھے چھیڑ رہے ہیں؟ اس نے نکاہت کے باوجود قریب پڑا چھوٹا تکیہ اٹھایا اور پوری قوت سے حازم کی طرف پھینکنے کی کوشش کی تھی۔ تکیہ بمشکل اس کی گود تک ہی پہنچ پایا۔ حازم اس کی اس کمزور سی کوشش پر کھل کر مسکرایا، ہنس پڑا۔ یہ وہ خشک طنزیہ ہنسی نہیں تھی جو منال نے پہلے سنی تھی۔ یہ حقیقی دل سے نکلی ہوئی ہنسی تھی جو اس اپارٹمنٹ میں پہلی بار گونجی تھی۔ اس کی ہنسی دیکھ کر منال کا غصہ بھی ہوا ہو گیا تھا۔ وہ اپنی ناکامی پر اور اس کی اس غیر متوقع ہنسی پر خود بھی مسکرا دی۔ پھر اس کی مسکراہٹ بھی ایک ہلکی سی ہنسی میں بدل گئی۔ یہ پہلا موقع تھا جب ان دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ کر تمام طنز، تمام غصے سے پاک ہو کر کھل کر مسکرایا تھا۔ اس ایک لمحے میں ان کے درمیان کی تمام برف جیسے پگھل کر بہہ گئی تھی۔ منال کی طبیعت مکمل طور پر بحال ہو گئی۔ اس بیماری نے اپارٹمنٹ کا سارا نقشہ ہی بدل دیا تھا۔ حازم کے کمرے میں رہتے رہتے اب اسے صوفے پر واپس جانا عجیب سا لگ رہا تھا، مگر اس سے بھی زیادہ اسے وہ پرانی بیکاری اور بوریت ستانے لگی تھی۔ ایک شام اسے جھجکتے ہوئے حازم سے کہا جو اپنی کتاب میں غرق تھا، میں سارا دن فارغ رہ کر نہ تنگ آ گئی ہوں۔ حازم نے کتاب سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا۔ تو کوئی نیا منصوبہ ہے مصیبتیں کھڑی کرنے کا؟ منال نے اس کی چھیڑ چھاڑ کو نظر انداز کرتے سنجیدگی سے کہا، نہیں، میں کھانا پکانا سیکھنا چاہتی ہوں، مطلب اچھا والا کھانا، ایسا نہیں جو دھوئے کے الارم بجا دے۔ حازم اس کی بات پر سنجیدہ ہو گیا۔ اس کی یہ خواہش مثبت تھی۔ اس نے اپنی کتاب بند کی اور اگلے دن اس کی مدد سے قریبی کالج میں شام کی کھانا پکانے کی کلاسوں باورچی خانے کے اس باغ میں اس کا داخلہ کروا دیا۔ اب منال کی زندگی میں ایک مصروفیت آ گئی تھی۔ وہ نئی نئی ترکیبیں سیکھ کر آتی اور انہیں گھر میں آزمانے کی کوشش کرتی۔ کبھی کھانا جل جاتا اور کبھی نمک زیادہ ہو جاتا، مگر حازم اب مسٹر کڑوے کی طرح غصہ نہیں کرتا۔ وہ خاموشی سے کبھی کبھی چہرے پر ایک مشکل سی مسکراہٹ سجا کر اس کی ہر کوشش کو سراہتا اور کھا لیتا۔ ایک دن جب حازم ہسپتال سے لوٹا تو اس نے دیکھا کہ لاؤنج کے درمیان سے وہ دوپٹہ غائب تھا جو مہینوں سے ان کی سرحدیں بنا ہوا تھا۔ اس نے حیرت سے منال کو دیکھا جو باورچی خانے میں کچھ کر رہی تھی۔ منال نے اس کی نظروں کو محسوس کیا مگر کچھ بولی نہیں۔ اسے خاموشی سے وہ سرحد ہٹا دی تھی۔ اس دن کے بعد ان کے زیادہ تر وقت ایک دوسرے کے ساتھ گزرنے لگا۔ اکثر وہ رات کا کھانا کٹھے کھاتے، چھوٹی سی میز پر آمنے سامنے بیٹھ کر۔ یہ ان کا دن کا سب سے خاص وقت بن گیا تھا۔ منال اسے اپنے کالج کی قصے سناتی کہ آج اس نے کیا نیا پکوان سیکھا اور اس کی سہیلیوں نے کیا کیا، اور حازم جو پہلے اپنی ذات میں گم رہتا تھا اب اسے اسپتال کے عجیب و غریب واقعات اور اپنی سخت مزاج نگرانیوں کی سپروائزرز کے بارے میں بتاتا۔ پھر ایک دن نیو یارک میں وہ برف باری ہوئی جس کی پیش گوئی تو تھی مگر شدت کا اندازہ کسی کو نہ تھا۔ پہلے تو منال کھڑکی سے گرتی روئی کی گالوں کو دیکھ کر بچوں کی طرح خوش ہوتی رہی، مگر دیکھتے ہی دیکھتے وہ گال ایک خوفناک طوفان میں بدل گئے۔ سڑکیں بند ہو گئی، شہر میں ہنگامی حالت کا اعلان ہو گیا۔ وہ دونوں اس چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں باقی دنیا سے کٹ کر پھنس گئے۔ شام گہری ہوتے ایک دوسرے سے جھٹکے سے ان کی بجلی بھی چلی گئی۔ گرمی کے آلے ہیٹر کی گوں بند ہو گئی، فریج خاموش ہو گیا اور اپارٹمنٹ پر ایک دم اندھیرے میں گہرے سکوت نے قبضہ کر لیا۔ وہ اب کیا ہوگا؟ منال کی آواز میں خوف تھا۔ گھبراؤ مت۔ حازم کی آواز اندھیرے میں آئی۔ اس نے فون کی روشنی جلائی اور بڑی مشکل سے دراز سے ایک موم بتی ڈھونڈی اور نکالی۔ موم بتی کی کانپتی ہوئی مدھم روشنی میں وہ دونوں لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ باہر برفانی ہواؤں کی خوفناک سیٹیاں بج رہی تھی۔ نہ ہونے کی وجہ سے اپارٹمنٹ میں اب تیزی سے ٹھنڈ ہونے لگی تھی۔ منال سردی سے بری طرح کانپ رہی تھی۔ اسے خود کو کمبل میں لپیٹا ہوا تھا مگر سردی اس کی ہڈیوں تک اتر رہی تھی۔ حازم نے اسے کانپتے ہوئے دیکھا۔ اس کے پاس آیا واحد کمبل ان دونوں نے مل کر اوڑھ لیا۔ وہ موم بتی کی روشنی میں ایک دوسرے کے بہت قریب بیٹھے تھے۔ منال پھر بھی کانپ رہی تھی۔ حازم نے گہرا سانس لیا اور اسے اپنے مزید قریب کر لیا۔
اس نے اپنا بازو اس کی گرد حمائل کر کے اسے اپنی طرف بھینچ لیا تاکہ اسے اپنی حرارت دے سکے۔ منال ایک لمحے کو ساکت رہ گئی، پھر اس نے اپنا سر حازم کے کندھے پر ٹکا دیا۔ اس قربت میں نہ کوئی شرم تھی نہ جھجک، بس ایک عجیب سا پرسکون سا احساس تھا۔ باہر طوفان تھا مگر اندر اس موم بتی کی روشنی میں ایک ہی کمبل میں لپٹے انہیں ایک ایسا سکون محسوس ہو رہا تھا جو ان دونوں نے اپنی زندگی میں پہلی بار محسوس کیا تھا۔ برف باری کا طوفان تو تھم گیا مگر ان دونوں کے درمیان جو خاموش تعلق بنا تھا وہ مزید گہرا ہو گیا۔ ان کی زندگی اب ایک آرام دہ پگ ڈنڈی پر چل نکلی تھی۔ کچھ ہفتوں بعد حازم نے ہسپتال سے آ کر ایک غیر متوقع اعلان کیا۔ ہفتے کو ہسپتال کی طرف سے ایک رسمی عشائیہ ڈنر ہے، تمہارے ڈاکٹر کو اپنے شریک حیات کے ساتھ آنا ہے۔ اس نے نظریں چرائے بغیر مگر تھوڑی سی جھجک کے ساتھ منال کو دیکھا۔ تمہیں بھی چلنا ہوگا۔ منال جو اب ان چیزوں کی عادی ہو رہی تھی، اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، مگر عشائے والے دن اس پر ایک عجیب سی گھبراہٹ طاری تھی۔ اسے احساس ہوا کہ اس کے پاس ایسے رسمی موقع کے لیے کوئی لباس ہی نہیں تھا سوائے ان بھاری بھرکم زرق برق جوڑوں کے جو تائی زبیدہ نے زبردستی اس کے جہیز میں ڈالے تھے۔ اسے بادل و خواستہ وہ صندوق کھولا۔ اس نے وہی شوق کامدانی والا سرخ جوڑا نکالا جسے دیکھ کر کبھی نہ پہننے کا اس نے عہد کیا تھا۔ آج حالات کتنے مختلف تھے۔ جب وہ کئی گھنٹوں کی تگ و دود کے بعد تیار ہو کر کمرے سے باہر نکلی تو حازم لاؤنج میں کھڑا بے صبری سے اپنی گھڑی دیکھ رہا تھا۔ کتنی دیر ہے؟ اس نے مڑتے ہوئے کہنا شروع کیا اور اس کی بات وہیں اٹک گئی۔ منال اس گہری سرخ جوڑے میں ملبوس ہلکے سے سنگار کے ساتھ کھڑی تھی۔ یہ وہی مس مصیبت تھی مگر آج وہ کوئی اور ہی لگ رہی تھی۔ بال سلیقے سے سنورے ہوئے تھے اور آنکھوں میں وہی پرانی شرارت کی جگہ ایک نئی پر اعتماد چمک تھی۔ نیو یارک کے ایک چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں وہ کسی محل کی شہزادی لگ رہی تھی۔ حازم جو اسے ہمیشہ شلوار قمیص اور چادر میں دیکھنے کا عادی تھا، ایک لمحے کے لیے بھول گیا کہ اسے کیا کہنا ہے۔ اسے بس دیکھتا ہی رہ گیا۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ اس کی بیوی جس نے اسے زبردستی نکاح کیا تھا واقعی بہت خوبصورت تھی۔ منال اس کی اس کھوئی ہوئی ساکت نظروں سے تھوڑا شرما گئی، پھر خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، کیسی لگ رہی ہوں؟ حازم جیسے کیسے گہرے ایک خواب سے جگا تھا۔ اس نے اپنا گلا صاف کیا اور نظریں چرانے کی کوشش کی۔ تم ٹھیک لگ رہی ہو، مناسب ہو، چلو دیر ہو رہی ہے۔ منال کو اس کے اس طرح ٹھیک کہنے پر ہنسی آ گئی۔ وہ اس کے جذبات چھپانے کے انداز سے واقف ہو چکی تھی۔ صرف ٹھیک، اسے بھویں اچکاتے ہوئے کہا، چلات کہیں کے تعریف کرنا بھی نہیں آتا آپ کو۔ حازم نے اس کے جواب میں صرف ہوں کہا مگر اس کی نظریں عشائے تک بار بار منال کا چہرہ دیکھتی رہی۔ عشائے کی تقریب کافی شاندار تھی۔ ہر طرف لوگ رسمی اور مغربی لباس پہنے ملبوس تھے اور منال اپنے روایتی مشرقی جوڑے میں سب سے الگ اور نمایاں لگ رہی تھی۔ پہلے تو وہ ہسپتال کے بڑے بڑے طبیبوں ان کی بیک بات میں تھوڑی جھجک محسوس کرتی رہی مگر جلدی اس کی خوش مزاجی اور زندہ دلی نے کام دکھایا۔ وہیں حازم کا ایک ساتھی طبیب ڈاکٹر احمد جو کافی خود شکل اور باتونی تھا منال سے آ کر ملا۔ وہ حازم کے بالکل برعکس تھا۔ وہ منال کی باتوں اور اس کے لطیفوں سے بہت محفوظ ہو رہا تھا۔ واقعی آپ نے پسٹل میں جلا کر فائر الارم بجا دیا تھا۔ وہ کھل کر ہنس رہا تھا۔ آپ تو بہت مزہ آئی ہو۔ حازم اتنا سنجیدہ، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ اس کی بیوی اتنی خوش مزاج بھی ہو سکتی ہے۔ منال بھی اپنی اس کامیابی پر خوش تھی کہ کوئی اس سے اتنی اچھی سے بات کر رہا ہے۔ حازم جو ذرا دور کھڑا اپنے نگران سپروائزر سے بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اس کی نظریں بار بار اسی میز پر جا رہی تھی۔ اس کا موڈ شدید خراب ہونے لگا۔ اسے یہ بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ اس کی بیوی کسی اور کو لطیفوں پر ہنس رہی ہے یا کوئی اس کی بیوی کو اتنی تعریف کر رہا ہے۔ اسے اس ڈاکٹر احمد کی آنکھوں میں وہی چمک نظر آ رہی تھی جو تھوڑی دیر پہلے خود اس کی آنکھوں میں تھی۔ اس سے رہا نہ گیا، ان دونوں کے پاس ہے بالکل منال اور اس ڈاکٹر کے بیچ میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ ڈاکٹر احمد، وہ کل والے مریض کی فائل ذرا لا کے دے۔ پھر تھوڑی دیر بعد جب وہ ڈاکٹر پھر منال سے باتیں کرنے لگا تو حازم پھر آ گیا۔ منال، تمہیں پینے کو کچھ چاہیے؟ وہ اس کا جواب سنے بغیر اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ لے گیا۔ حازم کی اس کھلی مداخلت پر منال حیران بھی تھی اور کہیں نہ کہیں اس جلات کی چلن سے لطف اندوز بھی ہو رہی تھی۔ ہسپتال کی عشاء سے واپسی پر گاڑی میں اس بار ایک مختلف قسم کی خاموشی طاری تھی۔ یہ وہ پرانی برفانی خاموشی نہیں تھی جس میں غصہ اور نفرت بڑی ہوتی تھی، نہ ہی یہ وہ آرام دہ خاموشی تھی جو اب ان کے درمیان کبھی کبھی ہوتی تھی۔
یہ ایک بھوجل تناؤ سے بھری چپتی ہوئی خاموشی تھی۔ باہر نیو یارک شہر کی روشنیاں تیزی سے پیچھے بھاگ رہی تھی، مگر گاڑی کے اندر کا ماحول تاریک اور بھاری تھا۔ حازم دونوں ہاتھوں سے پہیے اسٹرنگ وہیل کو سختی سے پکڑے سڑک پر نظریں جمائے تھا۔ اس کے جبڑے بھینچے ہوئے تھے اور ماتھے پر وہی پرانے مسٹر کڑوے والے پل نمائے تھے۔ اس کا پورا وجود غصے کی تصویر بنا ہوا تھا۔ منال جو ابھی تک عشاء کے ماحول سے پوری طرح باہر نہیں نکلی تھی، پہلے تو خاموش بیٹھی رہی۔ وہ شام ملنے والی توجہ خاص طور پر ڈاکٹر احمد کی خوشامدی باتوں سے بار بار دل میں خوش تھی۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ حازم کی اس مصیبت کے علاوہ بھی کچھ ہو سکتی ہے، مگر اب حازم کی یہ خاموشی اسے پریشان کرنے لگی تھی۔ اس نے کئی بار کنکھیوں سے اس کے پتھر بنے چہرے کو دیکھا، عشاء میں اس کا بار بار آ کر ان کے بیچ کھڑا ہونا، اب یہ موت والی خاموشی آخرکار اس سے رہا نہ گیا۔ کیا ہوا؟ اسے خاموشی کو توڑا۔ اس کی آواز پرسکون تھی۔ آپ کا منہ کیوں بنا ہوا ہے؟ تقریب میں کچھ ہو گیا ہے کیا؟ حازم نے اس کی طرف دیکھے بغیر سرد اور سخت لہجے میں جواب دیا، ہاں کچھ ہو گیا ہے۔ کیا؟ منال نے مسلمیت سے پوچھا، حالانکہ اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ طوفان کا مرکز وہی ہے۔ تمہیں اتنی کیا ضرورت تھی اس طبیب سے ہنس ہنس کر باتیں کرنے کی؟ حازم کی آواز میں دبا ہوا غصہ پھٹ پڑا، جیسے پتہ نہیں کب سے جانتی اسے، اور وہ جس طرح تمہیں دیکھ رہا تھا نا، تمہیں ذرا بھی احساس نہیں ہوا۔ منال اس اچانک حملے پر حیران رہ گئی۔ پہلے تو اسے سمجھ ہی نہ آیا کہ وہ کس کی بات کر رہا ہے۔ پھر اسے ڈاکٹر احمد کا ہنستا ہوا چہرہ یاد آیا۔ کون؟ ڈاکٹر احمد؟ اسے غصہ آنے لگا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ ارے وہ تو بس مذاق کر رہے تھے، وہ میرے جلائے ہوئے ٹوسٹر کی بات سن کر ہنس رہے تھے۔ تو کیا کرتی وہاں؟ روتی کیا؟ آپ کے ساتھی تھے وہ، میں ان سے بدتمیزی تو نہیں کر سکتی تھی۔ پھر اس کے لہجے میں طنز آ گیا۔ ویسے آپ کو کیا فرق پڑتا ہے میں ہنسوں یا رہوں؟ آپ کو کیا لگتا ہے جو آپ مجھے ٹھیک سے جانتے بھی نہیں ہیں؟ آپ کے لیے تو میں آج بھی وہی مس مصیبت ہوں نا، جس سے آپ نے زبردستی نکاح کیا تھا۔ یہ جملہ آپ نے مجھے جانتے بھی ہیں کتنی بار کہا ہے، مجھے تیر کی طرح لگا۔ یہ منال کا جمع کیا ہوا سارا غصہ تھا، انکار کیے جانے کا جلاد کہلانے کا، اور پھر اتنے مشکل سے پگھلنے کے بعد وہی اس سرد رویے کے دکھنے کا۔ حازم نے ایک جھٹکے سے گاڑی کا بریک لگا اور اسے سڑک کے کنارے ایک اندھیرے حصے میں روک دیا۔ گاڑی کے اچانک رکنے سے منال کا دل دہل گیا۔ وہ سیٹ سے ٹکراتے ٹکراتے بچی۔ اسے گھبرا کر حازم کو دیکھا، جس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ یہی تو مسئلہ ہے حازم۔ اس کی طرف مڑا حازم، اور اس کی آواز اب اونچی اور بھاری تھی۔ گاڑی کی مدھم روشنی میں اس کی آنکھیں اندھیرے میں بھی چمک رہی تھی۔ کہ میں تمہیں جانتا ہوں، تم سے زیادہ جانتا ہوں۔ منال کی سانسیں جیسے رک گئی، اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہ گئی۔ میں جانتا ہوں کہ تم کتنی ضدی ہو، کتنی لاپرواہ ہو۔ میں جانتا ہوں کہ تم ٹوسٹر جلا دیتی ہو۔ میں جانتا ہوں تم اکیلے نکل کر گم ہو سکتی ہو۔ اس کی آواز میں شدت تھی۔ میں تمہاری ہر مصیبت سے واقف ہوں، تمہارے ہر بے وقوفی کو جانتا ہوں۔ منال کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ وہ اس کی بات کا مطلب سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ مطلب؟ اس کی آواز بمشکل نکلی۔ مطلب یہ کہ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم ہنستی کیسے ہو۔ حازم نے اپنی آواز دھیمی کی، مگر اس میں شدت ویسی ہی تھی۔ اور میں نہیں چاہتا کوئی اور تمہیں جانے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی اور تمہاری ان بے وقوفانہ حرکتوں کے بارے میں جانے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی اور تمہاری ہنسی سنے جس طرح وہ یہ سن رہا تھا۔ حازم نے ایک لمحے کے لیے اس کے چہرے کو دیکھا، جو صدمے اور حیرت سے ساکت تھا۔ پھر اس نے آگے بڑھ کر منال کا ہاتھ جو اس کی گود میں رکھا تھا اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ اس کا ہاتھ ٹھنڈا تھا، مگر حازم کی گرفت مضبوط اور گرم تھی۔ مطلب یہ مصیبت؟ اس نے اپنی آواز کو تقریباً سرگوشی جتنا دھیما کر لیا، مگر اس کی آنکھیں منال کے چہرے پر جمی تھی۔ کہ تم صرف میری مصیبت ہو، سمجھی؟ اور وہ حق صرف میرا ہے۔ ایک ساتھ بعد لاہور کا بین الاقوامی ہوائی اڈا آمد کا دروازہ لوگوں سے گچا گچ پڑا تھا۔ جون کی شدید گرمی اور حبس کے باوجود لوگوں کا جوش خروش دیتی تھا۔ اسی ہجوم میں شیشے کی دیوار کے پاس صفیہ بیگم اور زبیدہ بیگم بے چینی سے ایک ہی راستے کو تک رہی تھی۔ پچھلے ایک گھنٹے سے ان کی نظریں اس خودکار دروازے پر ٹکی ہوئی تھی، جو ہر چند منٹ کے بعد کھلتا اور مسافروں کو ایک نیا گروہ باہر نکل آتا۔ کہاں رہ گئے یہ بچے؟ صفیہ بیگم نے اپنی چادر کا کونا انگلی سے لپیٹتے ہوئے کہا۔ ان کی آواز میں فکر صاف تھی۔ پرواز کی تو کب کی تو اتر چکی ہے، اللہ جانے وہ منال کیسی ہوگی، آ جائیں گے۔
जुबैदा बेगम ने ज़ाहिरी तौर पर पुरसुकून लहजे में कहा, हालांकि उनका दिल भी इतनी ही तेजी से धड़क रहा था। सामान लेने में वक्त लग जाता है सफिया। सफिया बेगम ने अपनी जेठानी को देखा। जुबैदा बाजी, दिल कांप रहा है। हमने जो किया वो ठीक तो था ना? पूरा साल हो गया इस जल्लाद ने एक बार भी उसे अकेले बात करने नहीं दी। जब भी फोन पर बात करती है साथ बैठा होता है। मुझे तो डर है कि मेरी बच्ची घुट घुट कर। फिक्र मत करो सफिया। जुबैदा ने उनका हाथ थामा। हाजिम को मैं जानती हूँ, वो सख्त है मगर बेहिस नहीं, और मुझे लगता है कि हमारा मंसूबा वो रहेगा। सफिया बेगम ने जुबैदा की बात काटते हुए खुशी से चीखा। दरवाजे से मुसाफिरों का आखिरी गिरोह नमदार हुआ। सबसे आगे मिनाल अपनी ट्राली घसीटती आ रही थी। उसने जीन्स पर एक लंबा कुर्ता पहना हुआ था और बाल सलीके से बंधे हुए थे, और एक साल पहले वाली वो कॉलेज की लापरवाह लड़की नहीं लग रही थी। उसके अंदाज में एक पुख्तगी और पुरएतमाद चमक थी जो न्यूयॉर्क ने उसे दी थी। उसके चेहरे पर एक ऐसी मुस्कुराहट थी जो उसकी पुरानी शरारतों से कहीं ज्यादा गहरी थी। उसके पीछे वही कदावर संजीदा सूरत वाला हाजिम था। वो भी ट्राली धकेल रहा था, मगर इस बार उसके माथे पर बल नहीं थे। वो अस्पताल की बारिश शिफ्ट से थका हारा नहीं लग रहा था। वो पुरसुकून था, और उसकी नजरें हजूम में किसी को नहीं बल्कि अपने आगे चलती मिनाल को ही देख रही थी। जैसे ही मिनाल की नजर अपनी माँ और ताई पर पड़ी, उसकी वो सारी पुख्तगी हवा हो गई। वो ट्राली वहीं छोड़कर बच्चों की तरह चीखती भागी, अम्मी, ताई अम्मी। वो एक ही वक्त में दोनों से लिपट गई। ये वही मिनाल थी जो एक साल पहले इसी हवाई अड्डे में रो रो कर कह रही थी कि मुझे अजदहे से बचा लो। मगर आज इसके आंसुओं में सिर्फ खुशी और मुलाक का सुकून था। पागल लड़की। सफिया बेगम खुद भी रो पड़ी। कैसी है मेरी बच्ची? हाजिम मुस्कुराता उनके पास पहुंचा। वो अब वो मिस्टर कड़वा नहीं था जो अलग थलग खड़ा रहता। उसने अपना सामान एक हाथ से संभाला और अपनी माँ और खाला सफिया के सर पर प्यार किया। उनसे झुक कर मिला। फिर एक ऐसा मंजर हुआ जिसकी सफिया बेगम ने कभी तवक्को नहीं की थी। मिनाल जो अभी तक अपनी माँ से लिपटी बातें कर रही थी, हाजिम ने आगे बढ़कर मुकम्मल अपनाए और फिर हिफाजत के इशारे के साथ अपना दूसरा हाथ मिनाल की कमर के गिर्द रख दिया और उसे आहिस्ता से अपने साथ लगा लिया। उसका ये अमल इतना फितरी था जैसे वो हमेशा से ऐसा करता आया हो। मिनाल ने भी उसके इस अमल पर कोई झिझक नहीं दिखाई, बल्कि वो इसके हिसार में और सुकून से खड़ी हो गई। हाजिम उन सबको देखकर मुस्कुरा रहा था। ये वो हंसी नहीं थी जो इसने मिनाल का मजाक उड़ाते हुए हंसी थी। ये एक हकीकी गर्मजोशी बड़ी मुस्कुराहट थी। सफिया बेगम ने अपनी बेटी के चेहरे की चमक और फिर इस पर हाजिम की मजबूत गिरफ्त और इसकी आंखों में अपनी बीवी के लिए मोहब्बत भरी मलकियत को देखा। उनकी आंखें तशक्कुर से भीग गई थी। उन्होंने नजरें उठाकर अपनी जेठानी जुबैदा बेगम की तरफ देखा। जुबैदा बेगम पहले उन्हें देख ही रही थी। उनकी आंखों में हजारों अल्फाज थे। सफिया बेगम ने उन्हें देखा। फिर दोनों माएं एक दूसरे को देखकर एक गहरी समझ बूझ वाली और फातिहाना अंदाज में मुस्कुरा दी थी। उनका वो जबरदस्ती वाला परखुतर मंसूबा जिसे सबने पागलपन कहा था, आखिरकार कामयाब हो गया था।